अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज बात करेंगे कि हुकूमती इत्तेहादी जमात मुस्लिम लीग काफ की क़यादत यानी चौधरी बिरादरान और नेब एक दफ़ा फिर आमने सामने आ गए हैं। नेब ने 19 साल पुराना एक मामला उठाया है, चौधरी बिरादरान के खिलाफ इंक्वायरी शुरू की है और चौधरी बिरादरान फिर नेब के खिलाफ चले गए हैं। लाहौर हाई कोर्ट में जाकर दरखास्त दी है, चौधरी परवेज इलाही खुद जाकर पेश हुए हैं। आमिर सईद अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। इसके अलावा एक सिंध का इशू है, सिंध से गंदम चोरी के हवाले से सिंध हुकूमत ने 3 जो रेफरेंसेस भेजे थे नेब को, नेब ने इस पर इंक्वायरी करने का फैसला कर लिया है, मंजूरी दे दी गई है। आमिर हमारे साथ दुनिया टीवी में कुलीग हैं, नेब को अच्छे तरीके से समझ रहे हैं, नेब को कवर करते हैं। आमिर, वेलकम टू शो भाईजान। थैंक यू सर, थैंक यू। आमिर भाई, क्या खबरें हैं? नेब और चौधरी बिरादरान का ये क्या मामला खड़ा हो गया है? जी शाकिर साहब, ऐसा है कि आज से 19 साल पहले जब जनरल परवेज मुशर्रफ साहब ने टेक ओवर किया तो उस वक्त तमाम जो उस वक्त की सियासी क़यादत थी उसके खिलाफ नैब ने केसेस बनाए। तो चौधरी बिरादरान के खिलाफ भी आमदन से ज़ायद असासों की इंक्वायरी शुरू की गई। तो आपको याद होगा जल्द ही वो जनरल परवेज मुशर्रफ के साथ शामिल हो गए थे, उनकी हुकूमत में उनके इत्तेहादी बन गए थे। तो उसके बाद चौधरी बिरादरान के खिलाफ वो इंक्वायरी खत्म कर दी गई थी और अब 19 साल के बाद नैब ने उनकी जो इंक्वायरी है उसको मेगा करप्शन केसेस की लिस्ट में डाल दिया और ये कहा है कि चौधरी बिरादरान के खिलाफ आमदन से ज़ायद की जो असासों की इंक्वायरी थी वो पेंडिंग थी, वो तो खत्म नहीं की गई थी और अब उनके खिलाफ वो इंक्वायरी चलेगी। इस फैसले को चौधरी बिरादरान ने बड़ा माइंड किया और उन्होंने कहा कि हमारे खिलाफ ये 19 साल के बाद नया केस कैसे खोल दिया गया, या पहले से जो केस क्लोज हो चुका था या खत्म हो चुका था वो कैसे खोल दिया गया। इस फैसले को उन्होंने फिर चैलेंज किया लाहौर हाई कोर्ट में और बड़े आड़े हाथों लिया, सियासी तौर पे भी और कानूनी तौर पे भी। दोनों साइड्स के ऊपर वो बड़ा तेजी से इस केस को परसू कर रहे हैं और अपने खिलाफ ये केस खत्म करवाना चाहते हैं। और साथ में उन्होंने ये भी अपनी सियासी गुफ्तगू में और जो मीडिया टॉक है उसमें ये कहा कि अगर उनके खिलाफ ये नैब की जो केसेस हैं ये खत्म ना किए गए तो वो हुकूमत से अलहदगी इख्तियार कर लेंगे। ये धमकी भी दी उन्होंने और फिर उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि नैब जो है वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल होने वाला इदारा है, पहले भी होता रहा है और आज भी हो रहा है। ये बात वो आज हुकूमत के इत्तेहादी होने के साथ साथ भी कर रहे हैं, ना सिर्फ वो अपोजिशन में कहते रहे हैं बल्कि अब वो हुकूमत के इत्तेहादी हैं। तो ऐसे लग रहा है कि नैब बहुत ज्यादा प्रेशर में फील किया नैब ने और फिर नैब ने 20 मिनट में 2 प्रेस रिलीजें जारी कर दी और ये कहा कि चौधरी बिरादरान के खिलाफ कोई नया केस नहीं है। तो अब एक सख्त लड़ाई तो चल रही है नैब की और चौधरी बिरादरान की और अब इसमें अदालत ने भी फैसला करना है। देखना होगा कि नैब अब अदालत में क्या जवाब देगा उस नोटिस का, जिस पर लाहौर हाई कोर्ट ने बाकायदा नोटिस जारी किया, नैब से जवाब भी मांगा है कि कैसे 19 साल के बाद चौधरी बिरादरान के खिलाफ जो असासों की इंक्वायरी है वो शुरू की जा सकती है, उसमें क्या कानूनी एस्पेक्ट्स हैं और क्या उसमें जो अच्छा आमिर, आमिर ये बताएं कि ये 19 साल 20 साल ये इंक्वायरीज पेंडिंग में क्यों रखी जाती हैं? ये सियासी जमातों को ब्लैकमेल करने के लिए रखी जाती हैं कि वक्त जरूरत ये काम आए, कोई पार्टी अगर ताउन नहीं कर रही है हुकूमत के साथ तो फिर उस पार्टी को ये तलवार हर वक्त उनके सर पे लटकाई जाती है ताकि हर वक्त ये लटकी रहे इनके सर पर तलवार, जिस वक्त जरूरत पड़े उस वक्त फिर ये फाइल निकाली जाती है। तो ये इसीलिए ये किया जाता है। शाकिर साहब देखें, हम कोई इल्जाम तो नहीं लगा सकते, लेकिन अगर आप कंपैरेटिव एनालिसिस करें नैब की कार्रवाइयों का तो नैब का एक खास जमाने में एक कोई ना कोई खास टारगेट होता है। और आप अगर 2018 देखें तो 2018 में मुस्लिम लीग नून के तमाम केसेस जो है वो बड़े जोरों शोरों पे चलते रहे नैब में। 2019 को देखें तो 2019 में पीपल्स पार्टी के केसेस बड़े जोरों शोरों पे चलते रहे। अब 2020 है, अब नंबर किसका आएगा? फिलहाल तो चौधरी बिरादरान के खिलाफ केसेस चल रहे हैं। ऑल्दो कि ये तमाम केसेस आप दुरुस्त फरमा रहे हैं कि एक खास वक्त में उनमें ऐसी हाइप क्रिएट हो जाती है जिससे ये लगता है कि बस अब ये गया ही गया। तो ये जरूरी बात है और ये अगर आप इस तमाम कार्रवाइयों का जायजा भी लें तो इसमें ये ऐसे इस बात में कोई हम ये गलत नहीं होंगे ये कहने में कि ये तमाम तर जो कार्रवाइयों हैं उनका एक सीजन होता है, उन सीजन का एक खास टारगेट होता है और उस खास टारगेट में
جو متعلقہ لوگ ہوتے ہیں ان کے خلاف کیسز کی کارروائیوں میں تیزی آتی ہے، اور پھر اس کے بعد کچھ بریکس لگ جاتی ہیں، پھر وہ کام سلو ہو جاتا ہے. فی الحال جو ہے وہ آج کل چودھری برادران کے خلاف کیسز ہیں، اور اس کے علاوہ بہت سے کیسز پینڈنگ ہیں. ہم دیکھتے ہیں سالہ سال سے پینڈنگ رہتے ہیں، لیکن جب ضرورت ہوتی ہے تبھی وہ فائل اوپر آتی ہے، ورنہ وہ فائل نیچے رہتی ہے. یہ بات درست ہے. اگر آپ ساری جو کارروائیاں ان کا جائزہ لیں تو ایسا ہی ہے کہ نیب کی کارروائیوں میں اتار چڑھاؤ آتا ہے. نیب ایک خاص سیزن میں کام کرتا ہے اور نیب کا سیزن آتا رہتا ہے. تو یہ ساری صورتحال ہے. موجودہ حالات میں کیونکہ نیب خود بھی بہت زیادہ بیک فٹ پر اس لیے بھی ہے کیونکہ گورنمنٹ بھی، اپوزیشن بھی، تمام سیاسی جماعتیں بھی اس وقت جو ہے وہ نیب کو ہٹ لسٹ پر رکھے ہوئے ہیں، اور تمام جو لوگ ہیں ان کا یہ خیال ہے کہ شاید نیب جو ہے وہ تمام خرابی کا جڑ ہے، کیونکہ نیب نے نہ صرف سیاسی لوگوں کے خلاف کیسز بنائے، بزنس مین کمیونٹی کے بنائے، اس کے علاوہ سرکاری ملازمین پہلے بہت زیادہ ان سے جو ہے وہ کام کرنا چھوڑ دیا بیوروکریسی نے. یہ الزامات بھی سامنے آئے. تو اس ساری صورتحال میں نیب جو ہے وہ اس وقت ہٹ لسٹ پر ہے. کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ نیب کاروائیاں کرے، کیونکہ نیب کی جو موومنٹس ہوتی ہیں وہ بھی کوئی پریڈکٹ بھی نہیں کر سکتا اور نہ کوئی اس میں اندازہ لگا سکتا ہے. جیسے آپ کو یاد ہوگا کہ ہمیں یاد ہے چیئرمین نیب کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ خورشید شاہ اور شاہد خاقان عباسی نے کی، اور پھر انہی چیئرمین کے زمانے میں وہ دونوں اندر بھی ہوئے اور اریسٹ بھی ہوئے. تو یہ نیب کے حوالے سے میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی سیاسی جماعت جو ہے وہ کوئی اب رسک لینے کے ارادے میں، اور تمام جو ہے وہ نیب کے خلاف جا رہی ہے. اچھا، یہ تو اتحادیوں کو اگر نیب تنگ کرے گا تو یہ حکومت کے لیے، پی ٹی آئی کے لیے، وزیر اعظم عمران خان کے لیے کتنی پریشان کن بات ہوگی؟ شاکر صاحب بالکل، دیکھیے جب بھی اگر اتحادی کوئی سلپ ہوتا ہے تو اس کا ڈائریکٹلی اثر گورنمنٹ پہ پڑے گا. اور آپ کو یاد ہے کہ آپ اگر نمبر گیم بھی دیکھیں تو اس میں حکومت کی پارلیمانی جو اس میں پوزیشن ہے، رینکنگ ہے، اس میں تو بڑی کمزور پوزیشن ہے اگر اتحادی ساتھ نہ دیں تو اس لیے اتحادیوں کا ساتھ ہونا تو بڑا ضروری ہے. اور اتحادی جو ہے، اپوزیشن تو پہلے ہی الزام لگاتی ہے کہ یہ نیب نیازی گٹھ جوڑ ہے، اور اب اتحادیوں کا بھی یہ موقف ہے کہ شاید حکومت اثر انداز ہوتی ہے نیب کی کارروائیوں پر، اور نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ نہیں ہے، جس کی وجہ سے اب یہ الزامات سامنے آنے کے بعد تمام تر پریشر جو ہے وہ اس وقت عمران خان پر ہے اور حکومت پر ہے کہ اگر ان کے اتحادی یہ بات کرتے ہیں تو پھر ان کی کیا کریڈیبلٹی رہ جائے گی. اور پھر ظاہری بات ہے اگر وہ کسی بھی طریقے سے حکومت سے علیحدہ ہوتے ہیں، مرکز میں یا پنجاب میں، یا کسی بھی طریقے سے حکومت کو ڈی اسٹیبلائز کرتے ہیں تو اس کا ڈائریکٹلی اثر عمران خان پر پڑے گا. تو عمران خان کو منانا پڑے گا، گورنمنٹ کو منانا پڑے گا، چودھری برادران کے خدشات دور کرنا پڑیں گے. جس طرح کیونکہ ان کی گورنمنٹ ہے جو ان کی پارلیمانی پوزیشن بھی ہے، نمبر گیم ہے، اس میں ان کو چودھری برادران کو ناراض نہیں کر سکتے، اور شاید یہ معاملات سیٹل بھی ہو جائیں جو حالات چل رہے ہیں. جس طرح نیب نے بھی ریئیکٹ کیا ہے، شاید جو سیاسی اعتبار سے بھی اس کے اوپر شاید بات چیت ہو رہی ہو. اچھا، سندھ کے حوالے سے بتائیں. سندھ کے حوالے سے، سندھ سے جو گندم چوری ہوئی ہے، سندھ حکومت نے ریفرنسز بھیجے تھے، کیا فیصلہ کیا ہے نیب نے اس پہ؟ اس کی کیا تفصیلات ہیں؟ جی شاکر صاحب، یہ کیونکہ سندھ میں پہلے بھی، اس سے پہلے بھی گندم چوری کے بہت سے کیسز جو ہے وہ رپورٹ ہوتے رہے. ہمیں یاد ہے کہ چند سال پہلے 9 مختلف جو انکوائریز تھی، انویسٹیگیشنز تھی، وہ رپورٹ ہوئیں، جس میں 9 اضلاع تھے سندھ کے، جس میں سکھر ہے، گھوٹکی ہے، اس کے علاوہ نوڈیرو ہے. تمام جو اضلاع ہیں اندرون سندھ کے، وہاں سے گندم چوری ہوتی تھی، اور جو گودام تھے وہاں سے گندم چوری ہوتی تھی. پھر جو اس کی ٹرانسپورٹیشن تھی، ترسیل تھی، وہاں سے گندم غائب ہو جاتی تھی. اور یہ کوئی ایک آدھ بوری غائب نہیں ہوتی تھی بلکہ لاکھوں ٹن بوری. مطلب ہمیں یاد ہے کہ جو اس سے پہلے انکوائریز اور انویسٹیگیشن تھی، جو 9 انکوائریز تھی، اس میں 4,70,000 ٹن جو گندم ہے وہ غائب ہوئی تھی. تو اس میں پھر نیب نے انکوائری کی، انویسٹیگیشنز کی، تو اس میں 15 ارب روپے کا یہ اسکیم تھا، اور اس میں 10 ارب روپے کی ریکوری ہوئی. 3 ریفرنسز دائر کر دیے. اب نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں، اور 2 محکمہ خوراک سندھ نے خود بھیجے. انہوں نے کہا کہ پہلے یہ کیسز جو تھے، یہ 2017 اور 18 کی جو گندم تھی اس کا جو سٹاک تھا، وہ سٹاک میں سے بہت سا جو مال ہے وہ غائب پایا گیا. جب اس کی فزیکل ویریفیکیشن کی گئی، کاغذوں میں تو پورا تھا، لیکن جب موقع پر اس کی ویریفیکیشن کی گئی تو وہ موقع سے بہت سا سٹاک غائب تھا. اب اس کی انکوائری ریفر کی گئی اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ سندھ کو، وہ انہوں نے وہاں پر کیونکہ کوئی ریکوری نہیں ہو سکی. اس کے علاوہ ابھی جو ریسنٹلی گھوٹکی سے کراچی ریجن تک جو گندم کی ترسیل تھی، اس ترسیل میں جو ہے وہ بہت سا مال غائب پایا گیا. لاکھوں جو بوریاں ہیں وہ غائب پائی گئیں، جس کی وجہ سے اب دونوں کیسز جو ہے وہ
اینٹی کرپشن سے لے کر سندھ گورنمنٹ نے نیب کے حوالے کر دیے اور نیب سے کہا ہے کہ وہ نہ صرف ملزمان کے خلاف کارروائی کریں بلکہ ریکوری بھی کی جائے اور جو ملزمان ہیں ان کو کیفر کردار تک بھی پہنچایا جائے. کہ سندھ گورنمنٹ کے جو محکمہ فوڈ ڈپارٹمنٹ ہے ان کے سیکشن آفیسر نے لیٹر لکھا ڈی جی نیب سکھر کو. اس کے بعد ڈی جی نیب سکھر نے پرمیشن لی چیئرمین نیب سے اور آج چیئرمین نیب نے باقاعدہ طور پر منظوری دے دی ہے اور اب نیب انویسٹیگیٹ کرے گا. سندھ سے جو گندم چوری کے سکینڈلز ہیں ان دونوں کیسز کی انکوائری اب نیب سکھر کرے گا اور اس حوالے سے جو تمام ذمہ دار لوگ ہیں جس میں فوڈ ڈپارٹمنٹ ہے, کانٹریکٹرز ہیں, ملز آنرز ہیں, ان تمام کے خلاف کارروائی ہوگی اور اس میں جلد جو ہے وہ تمام تر جو پیش رفت ہوگی اس کے حوالے سے بھی ہم آپ کو چلیں بہت شکریہ عامر سعید. ویورز, عامر سعید عباسی کی باتیں آپ نے سنی. امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.